जी, सुबह गम में एक बार फिर हाज़िर है और अपने तमाम नाज़रीन को इन अयाम की एक बार फिर ताज़ियत पेश करते हैं। और लीजिए नाज़रीन, 11 बजे के बाद अब तमाम जो व्यूवर्स के लिए अब कॉल्स ओपन हैं। इससे पहले हमारा वही हिस्सा था कि जो जिनकी कभी कॉल नहीं मिली या एक आध बार पूरे महीने में मिली है, तो मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, रेगुलर व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इस हवाले से हमारे साथ ताउन किया। और कॉल्स का सिलसिला आप जारी रख सकते हैं। वफ़ादारी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम और बीबी फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा को हम सलाम अक़ीदत पेश कर रहे हैं। और जो आज का सवाल है हज़रत ओन मोहम्मद अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी का आपने नाम बताना है। सब जानते हैं और इस हवाले से जो नहीं जानते आपके जवाब देने से मैं समझता हूँ कि उनको भी पता चलेगा। लीजिए अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम फारूक भाई, बिस्मिल्लाह शाह साहब। मैंने दरअसल सुना नहीं था, मैंने अभी टेलीविजन कोई बात ही नहीं सर, कोई बात ही नहीं। बहुत अच्छा कदम है, बहुत आसान कदम है, बल्कि हमेशा ही रहेगा इस तरह कि पहले उन कादिर को जब वो पुराने हो जाएंगे फिर सब जब सब पुराने हो जाएंगे फिर इंशाल्लाह हम चेंज करेंगे। जी बहुत अच्छा कदम है। अर्ज यह है कि आपका सवाल है हज़रत ओन मोहम्मद के वालिद गिरामी, ये जनाब सीदा जनाब अब्दुल्ला के बेटे जनाब जाफर तैयार के पोते, और इनको विरसाए जाफर तैयार भी कहते हैं, वारस जाफर तैयार इनका नाम है जी। जहाँ तक जनाब फ़िज़ा और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का वफादारी लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती, अब्बास की वफा लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। आजकल बरतानिया से जो लोग बाहर ज़ियारत के लिए जाते हैं उनके स्क्रूटनी है होम ऑफिस की तरफ से, किस उम्र का आदमी है, किस जिनस का है, किस अकीदा का है। अगर वो उसका अकीदा मिलता नहीं है तो वो जा क्यों रहा है, ये बहुत अच्छा फैसला भी है, होना भी चाहिए। इसी तरह लिहाजा बहुत से मराहल हैं जिनको तय करना पड़ता है वीजे के लिए। अगर हालात साजगार हुए, मौला ने इज़्न दिया तो इंशाल्लाह जरूर जाऊंगा। आखिरी लम्हात पे है वीजा लगना। एक तस्वर यह है कि जब हज़रत अब्बास के रोजे पे हाजिर हूँ तो क्या करूँ, मैं पहले नजफ से पैदल आके करबला ज़ियारत करनी है, और यही तस्वर में एक रुबाई लिखी है, बिस्मिल्लाह। नजफ अशरफ से सूबे करबला रवाना हूँ, नजफ अशरफ से सूबे करबला रवाना हूँ, अली का शीदा हूँ, हुसैन का दीवाना हूँ। गया याकूब की जानिब तो पलटा यूसुफ की तरफ, असबाब कारवां का अनमोल पैमाना हूँ, वो पैमाना जो हज़रत बिन्यामीन के सामान में रख दिया गया था। तो एक वैसे खबर है कि पहले बाप का दीदार होना चाहिए, हिफ्ज़े मरातब है पहले अली का दीदार करो, हिफ्ज़े मरातब है पहले अली का दीदार करूं, फिर रोज़ा शबीर पे अकीदत का इज़हार करूं, लाखों सलाम करूं वफाए अब्बास को, और कतई यदैन पे माहौल को और सागवार करूं। जहां आपके बाजू कटे थे वहां माहौल को और सागवार करूं। दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला मौका दे, इंशाअल्लाह यकीन है, 90% यकीन है कि होगा। हज़रत अब्बास के मुताल्लिक एक शायर है जो एक बंद बयान करना है, ये हाथ कट गए तो रिदाएं भी छिन गई, ये हाथ कट गए तो रिदाएं भी छिन गई, खेमों की पर्दादार फिजाएं भी छिन गई, बच्चे तमाम सहम गए खौफे शिमर से, और फिर वो अतिश अतश की सदाएं भी छिन गई, बच्चों की आस के वो घरौंदे बिखर गए, कूजों को रोंदते हुए जालिम गुजर गए। ये हाथ कट गए तो बड़े तब रस्म के हाथ, बच्चों के वो गले वो हरम वो बहन के हाथ, जंजीर बस्त हाथ कफन तक न दे सके, मजबूर किस कदर थे गरीबुल वतन के हाथ। लेकिन जहाँ ये हाथ कता हुए थे वहां तक, बल्कि उससे बाद तक हज़रत अब्बास ने जो वफा निभाई है उसकी मिसाल है। वफा अब्बास का नाम है, अब्बास ही वफा का नाम है। दुआ में याद रखिए, अल्लाह ताला उनके इजारत का मौका दे इंशाअल्लाह। इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया मकसूद हुसैन सैयद साहब जी, आपके सवाल का जवाब भी आ गया और व्यूवर्स आपके सामने भी सवाल है और बात हो रही है, बहुत ही वफा की बात हो रही है। बेहतरीन मिसाल कि किस अंदाज से हमने फिर अपना जो मकसद है या जो भी एक मिशन है उसके लिए हर कुर्बानी है दरेग नहीं करनी है। एक ख़बर है आज हैदराबाद के नज़दीक एक इलाके से फायरिंग की इतला आई और इसमें अली हैदर कलरी शहीद होने की इतला है और गुलजार खत्ती साहब जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। तो टारगेट किलिंग का सिलसिला पाकिस्तान में जारी है। अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? हिदायत टीवी चैनल का नंबर है ना? जी जी, आप हिदायत टीवी के सुबह गम प्रोग्राम में लाइव हैं। जी बात करवाएं। जी जी, आप लाइव हैं भाई, बात करें, अपना नाम बता दें। जी टीवी पे तो नहीं आ रहा। टीवी को छोड़ दें, टीवी पे भी आ जाएगा अपना। जी वालेकुम अस्सलाम। वसी काजमी बात कर रहा हूँ। जी काजमी साहब, क्या कहना चाहेंगे मोहतरम? जी उगाड़ा पाकिस्तान से। ये सवाल था हजरत मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बारे में। जी माशाल्लाह। जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफर तैयार अलैहिस्सलाम, इनके वालिद गिरामी का नाम है। जज़ाकल्लाह। और आपने नाम बताया वसी काजमी? जी जी वसी काजमी, उगाड़ा पाकिस्तान से। बिल्कुल, मैंने नोट कर लिया भाई। और कुछ कहना चाहेंगे? जी जी चले, सारी चले आपकी कवर हो गई बात, जो भी आपने जवाब देना था वो भी आ गया। अगर टीवी की आवाज़ आहिस्ता होती तो शायद मज़ीद आपसे बात हो पाती। तो काड़ा से हमारे थे वसी काजमी साहब, और वफ़ा की बात हो रही है, और अहले वफ़ा जैसे वफ़ा अब्बास हैं, अब्बास वफ़ा है, बहुत बेहतरीन कि जब भी वफ़ा की बात होगी ये दो हस्तियां हैं, अब सबके सामने रोल मॉडल्स हैं। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम, मेहरबानी। फारूक नजर साहब से बात करा दें। जी जी, आप बात कर रहे हैं, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं मुमताज अब्बास बोल रहा हूँ जी, मिल्टन कीन से। जी मेहरबानी मुमताज अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया। जी जी, आप बात कर रहे हैं। हजरत आन मोहम्मद के वालिद साहब का नाम अब्दुल्ला इब्न जाफर था। ठीक है, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया सर। और फारूक साहब जरा डॉक्टर अदील साहब को रिमाइंड करा दें। जी, उन्होंने मेरे फोटो भेजने थे। आपके फोटो भेज दें, चले। और नमाज की किताबें भेजनी थी। ठीक है जी, ये याद से उनको यानी रिमाइंड कराना है। सही है। अभी हाफजे के लिए हमारी बहन ने कुछ बताया, मैं उनसे पूछ लूंगा ज़रूर। बहुत शुक्रिया मुमताज़ अब्बास साहब, बड़ी मेहरबानी, बहुत बड़ी शुक्रिया, मेहरबानी। जज़ाकल्लाह। सलामत है सर। और आप हर अपील में मुमताज़ साहब के मुझे इस वजह से याद है कि ये और इनकी अहलिया जो है हर अपील में हमारे हिदायत टीवी के लिए मददगार रही हैं, तो हम आपको सलाम पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई वालेकुम अस्सलाम भाई, और पुरसा पेश करता हूँ इमाम का। जज़ाकल्लाह। तो फरूक भाई, आज आपका टॉपिक कल वाला ही है, और पहले मैं सवाल का जवाब भी देना चाहता हूँ, लेकिन पहले ये बात कहूँगा जी कि मौला अब्बास के मुतल्लिक मैं एक दो मेरे पास पंजाबी के दौड़े हैं। क्या बात है, बिस्मिल्लाह। टेंडे जींदे कोई ना कैद करे, ए पाक बतूल दीदी। ये उस वक्त का वाक़या है फरूक भाई, जब हजरत अब्बास छोटे से थे ना, तो जाते थे बीबी पाक ज़ैनब के पास, तो उन्हें उठा के उनसे प्यार करती थी। तो जब वो गा रहा है वापस, तो उनकी वालदा ने कहा कि देख अब्बास, तेरी जो जब तू वहां जाता है तो वो तेरी बहनें नहीं है, वो तेरी सहने हैं। तो तू जब वो तुझे उठाती हैं तो वो थक जाती हैं, तो बेटा जब तुम उनके घर में जाया करे ना, तो उनको इतना ना किया करो कि वो तुझे उठाए और थके। वो तेरी बहनें नहीं, वो तेरी सहने हैं। सहने का मतलब आप समझते हैं, वो मुर्शदादियां हैं। तो अब्बास ने वादा किया कि अम्मा जब मैं जाऊंगा तो कभी अब ऐसा मौका नहीं आएगा कि मैं कभी नजर उठा के भी उनकी तरफ देखूं। तो सारी जिंदगी अब्बास गया, अब्बास वहां रहा। अब्बास ने इमाम हुसैन को भाई नहीं कहा, मुर्शद ही कहा, और उनका ताज़ीम ही करते रहे, एहतराम ही करते रहे। एक वाक़या मैं पहले सुनाया था आपको कि एक दफ़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अब्बास को आवाज़ दी, अब्बास, तो अब्बास फौरन सामने आ गए। तो अब इमाम हुसैन उसे देख के अब्बास को तो कहने लगे, अब्बास मैंने आवाज़ दी, तुम फौरी तौर पे सामने आ गए। उन्होंने कहा जी आपका हुक्म था तो मैं आ गया। उन्होंने कहा अब्बास एक वक्त वो होगा, मैं आवाज़ें देता रहूंगा लेकिन तुम नहीं आओगे। तो अब्बास के ज़हन में ये बात बैठ गई। तो एक दफ़ा देखा तो अब्बास की आंखें सुर्ख थी, तो पूछा अब्बास तुम्हारी आंखें सुर्ख क्यों है? तो कहने लगे आपने कहा था कि मैं आवाज दूंगा तो तुम नहीं आओगे, मैं सोया नहीं हूँ। तो उन्होंने कहा बेटा अब्बास भाई वो वक्त नहीं है, वो वक्त करबला का होगा, तो दरिया के किनारे पे होगे, मैं आवाजें देता रहूंगा लेकिन तुम मेरी आवाज नहीं सुन पाओगे। तो ये वो अब्बास है
جسے ماں نے کہا تو پھر وہ کہتے ہیں تینڈے جیندیاں کوئی نہ قید کرے اے پاک بطول دی دیے ویسی نکل جنازہ غیرت دا دس تینڈی کیا مرضی ہے جے کہیں کنو مجبور ہو کے تیرو کی حسین سخیے کیا دینی علم رکیا کو بن ویسی آپ غازی ہے۔ تو مولا عباس نے اس کا یہ جواب دیا شبیر دی خاطر لا دے سامیں اپنی جان دی بازی میری رسم وفا تے رشک کرے سن مخلوق ساری خدا دی تینی عزت کو پروان چڑھے سامیں تھی سیدھی خاتون دی رازی جڑ واپس ولن تے گوان دسن کی زین تو لتھا غازی۔ تو آن محمد کے متعلق ہے کہ ان کے والد کا نام عبداللہ تھا، یہ وہ بیٹے تھے بی بی پاک کے، جب کربلا میں گئے تو ان کی عمر بہت چھوٹی تھی لیکن اتنے بہادر تھے، ہاشمی خون تھا کہ جنگ کرتے کرتے کربلا سے 9 میل باہر چلے گئے اور اتنی بہادری سے انہوں نے جنگ کی۔ تو جناب زینب نے ان بیٹوں کو بھائی پہ صدقہ قرار دے کے صدقہ دے دیا نے، لیکن ماں جب تک کربلا میں رہی، شام تک رہی، قید میں رہی، ماں خاموش رہی۔ لیکن فاروق بھائی جب واپس آئی نا ماں اپنے گھر میں، تو جب آ کے حضرت عبداللہ سے ملی تو گھر کو دیکھا، بچوں کو دیکھا، سامان پڑا ہوا دیکھا، تو ماں کے سینے کے صبر کے بند ٹوٹ گئے۔ تو ماں نے چیخ کے کہا ہائے محمد۔ تو یہ وہ شہزادے ہیں جو 9 میل باہر تک دشمن کو مارتے چلے گئے۔ تھینک یو جی، مہربانی، شکریہ اور آپ نے ٹائم دیا مجھے، بہت مہربانی نقوی صاحب، بہت ہی پیارے انداز میں آپ نے گفتگو کی۔ اگلے کالر السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اپنا نام بتا دیں۔ میں سگے دریا بطول ماشاء سعودی اللہ، عربیہ سے بول رہی ہوں۔ سعودی عربیہ سے ہمارے بیٹے، بہت شکریہ۔ میں امام غازی کے کچھ اشعار پیش کرنا چاہتی ہوں۔ جی ضرور ضرور۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد بچہ فرج مجمعی۔ ودا تور دے کمر نوا کے جیبل دا پاس جڑے ودا تور دے کمر نوا بھیڑی کورا کرنے دا ہے میرا کوئی نہیں ذمہ دور کے ادا بھیڑی کورا کرنے دا ہے میرا کوئی نہیں ذمہ دور کے ادا نگران جتا دے پور کے ادا نگران جتا دے پر دے ادا سم گیا ہے بہی کٹوا کے جیویل دا باس جن وڈا ٹور دا کمر نیوا بابا جے بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جیتے رہو بیٹی، بہت شکریہ۔ سعودی عرب سے آپ شامل ہوئیں اور ہدیت عقیدت آپ نے پیش کیا۔ بہن بہت اچھے انداز میں لوگ آ رہے ہیں۔ نقوی صاحب نے کچھ واقعات شیئر کیے مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام کے، اور ایک جو مساوات کا سلسلہ پاک بی بی فضہ سلام اللہ علیہ کے آپ خادمہ تھیں، لیکن جو مساوات تھا حضرت بی بی سلام اللہ علیہ کا، حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کا، کہ کس انداز سے ان کی جو باریاں تھیں کام کرنے کی۔ تو ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
گھر میں تشریف لائے حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہ ہی خود بھی چکی پیس رہی ہیں اور خود بچوں کو بھی سنبھال رہی ہیں، بچوں کو بھی انہوں نے اٹھایا ہوا ہے، پاک شہزادے اس وقت چھوٹے تھے، اور چکی بھی خود ہی پیس رہی ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے فضا کو بھی لگا لیا ہوتا ساتھ، تو اس وقت پھر پاک بی بی نے جواب دیا کہ آج ان کے کام کی باری نہیں ہے۔ تو یعنی ایک دن کام جو ہے حضرت فاطمہ خود کرتی تھی، اور آج ہم اپنے، یہ تو ملازمہ ہی نہیں تھی، آج ہم اپنے ماتحتوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، کیا ملتا ہے اس تمام چیزوں کو پڑھ کے، کیا ہم سبق سیکھ رہے ہیں، اس پر واپس آ کے بات کرتے ہیں۔ کالر ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم، کال وہاں سے ڈراپ ہے، یہاں سے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، وعلیکم السلام بھائی۔ یہ ہدایت ٹی وی ہے؟ جی جی، ہدایت ٹی وی پر ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ جی محسن نقوی عرض کر رہا ہوں ریڈنگ سے۔ جی محسن نقوی صاحب، مہربانی۔ سب سے پہلے تو آپ کے سوال کے جواب میں یقیناً یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ ہمارے بچوں کو بھی اس کا علم ہوا، آہستہ آہستہ ایسے سوال، روز ایک سوال آئے بھی تو انشاءاللہ۔ حضرت اونا محمد سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے دونوں بیٹے، اور حضرت عبداللہ بن جعفر طیار کے بیٹے، بے شک۔ اور حضرت چند مصرے کہنا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ، کیوں نہیں، بسم اللہ۔ اللہ لا الہ تو پڑھ لیا، لا الہ تو پڑھ لیا، اب لے مزہ تاثیر کا، لا الہ تو پڑھ لیا، اب لے مزہ تاثیر کا، لا الہ کے پڑھنے والوں لا الہ سے پوچھ لو، لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا۔ جب حضرت عباس ابن علی علیہ السلام کربلا کے میدان میں آپ کے ایک 19 سالہ بیٹے بھی شہید ہوئے ہیں، یہ تاریخ ہے اسلام کی، کبھی منبر پہ بیان بہت کم ہوا ہے۔ ایک دفعہ میں نے لٹن پہ ملک ثقافت حسین سندالوی صاحب کی مجلس میں سنا تھا۔ ٹھیک ہے، علماء اکثر بیان کرتے ہیں یقیناً ہمارا سرمایہ ہے ملت جعفریہ کے لیے، تو انہوں نے بھی بیان کیا تھا، میں نے خود کتاب میں پڑھا، حضرت عباس ابن علی علیہ السلام جب بھی مولا سے اجازت طلب کرتے تھے تو مولا ایک ہی بات کہتے تھے، عباس میں تمہیں کیسے اجازت دے دوں، تیرے جانے سے تو میری فوج کا سپہ سالار ہے۔ تو آخر میں جب حضرت عباس نے کہا نا مولا تو وہ فوج کہاں ہے جس کا میں سپہ سالار، آپ نے کہا تمہاری اجازت کا اگر کوئی ذمہ دار تمہاری اجازت ہے تو وہ میری بہن زینب سلام اللہ علیہ۔ پھر جب آپ کو اجازت ملی، آپ نے اپنے کمالات دکھائے، وہ آپ کو اجازت جنگ کی نہیں تھی، لیکن جہاں تک آپ نے کمالات دکھائے وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ تو جب حضرت مظلوم کربلا کو امداد کے لیے بلایا، بھائی کی مدد کو پہنچے، خون ایک آنکھ سے خون صاف کیا، تو آپ نے کہا نا کہ ساری زندگی مجھے ایک سرکار اور بلاتے رہے ہو، میری حسرت ہے، میں نے مزدوری کی ہے، اس کی اجرت مانگتا ہوں، ابا مجھے ایک بار بھائی بلاؤ۔ تو آپ نے کہا تھا، اس وقت کہا تھا نا کہ میرا غریب بھائی، میرا بیٹوں کا پرسہ لے۔ آپ نے اس وقت کافی سارے آپ کے وائن ہیں جو آپ نے غریب الغرب حضرت ابا عبداللہ الحسین ابن علی علیہ السلام کے ساتھ کیے۔ اس وقت خیام سادات پہ یہ منظر تھا کہ بیویوں کی نظر تھی علم پہ۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ کافی سارے بچے اس انتظار میں تھے کہ وہ بی بی معصومہ کہتی تھی وہ میرے چچا کا علم آ رہا ہے، علم نہیں پانی آ رہا ہے۔ تو بچے کہتے تھے کہ جناب معصومہ سے کہ پانی آئے گا تو ہمیں ضرور دینا۔ جب دیکھا خالی علم آ رہا ہے تو جناب فضا خیمے کے دروازے کے اوپر گری، تو اس وقت جناب مخدومہ بی بی حضرت ام المصعب نے پوچھا نا اماں فضا کیا ہوا ہے، تو جناب کمبر سلطان ذاکرین ہے، انہوں نے بہت بہترین یہاں پہ چند شعر لکھے ہیں، وہ آپ کی نظر ہدیہ کرتا ہوں۔ بسم اللہ ارشاد جی۔ اج لمد نال عباس نہیں تیری گال تو دل حیرانے، تیرے ویر دا پرچم وچ خون دے اریانے، رفتار غریب دی دس دی پئیے تے مر گیا سویر جوانے،
تائیں کمر نوار کے ٹردایا نیت صابراں دا سلطان اللہ رحمۃ اللہ علیہ. جزاک اللہ. سلامت رہے محسن نقوی صاحب, بہت مہربانی. بہت ہی اچھے انداز میں آپ نے پروگرام میں شمولیت کی, مولا آپ کو سلامت رکھے. بات ہو رہی ہے وفاداری حضرت عباس علیہ السلام کی. چند مزید واقعات آپ نے دیکھے, اور جو ایک لنک یا ایک جو ربط حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ, ایک لقب آپ کا سقائی سکینہ سلام اللہ علیہ بھی ہے, تو یہ کوئی اس وقت 9-10 محرم کی بات نہیں ہے. جب سے سفر آغاز میں 28 رجب سے ہی لے کے جب سے قافلہ پاک مدینہ سے روانہ ہوا, تو حضرت عباس علمدار علیہ السلام کا جو گھوڑا تھا یا اپنی سواری کو وہ ساتھ رکھتے حضرت سکینہ سلام اللہ علیہ کہ راستے میں کوئی بھی خواہش, کوئی بھی تمنا اگر وہ کہتی, کوئی چیز چاہیے ہوتی, تو وہ بالکل حضرت عباس علیہ السلام ان کے پاس ہوتے کہ ایون بعض اوقات نظروں کے اشارے سے ہی وہ حکم بجا لاتے. تو یہ ایک ایسا لنک تھا چھوٹی شہزادی کے ساتھ. السلام علیکم. ڈراپ ہو گئی, چلیں دوبارہ چیک کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹی, فلک زارہ بول رہی ہیں. جو سوال دیا ہوا ہے نا, جی جی, اور محمد علیہ السلام نام ہے جی نہیں, حضرت عبداللہ نام ہے, اور محمد کے والد اپنا نام دوبارہ بتا دیں مجھے. فلک زارہ. فلک زارہ کس ملک سے, کہاں سے؟ یہ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. کراچی سے. ماشاء اللہ. سلامت رہو فلک زارہ. بہت شکریہ بیٹی, بہت شکریہ. آپ کا جواب نوٹ کر لیا. اور اس سے پہلے میں نے حیدرآباد کی خبر دی تھی ذرا جلدی میں, لیکن ایک اہم خبر کہ حیدرآباد کے نزدیکی علاقے میں عزاداروں پر فائرنگ ہوئی ہے, جس میں علی حیدر کلری صاحب جو ہیں وہ شہید ہو گئے, ان کو شہادت کا درجہ ملا, اور ایک عزادار گلزار کھتی وہ زخمی ہوئے ہیں. تو یہ جو مشکل زمانہ, اس وقت مشکل صورتحال, مومنین اپنی جان کا نذرانہ بھی دے کے اس علم غازی پاک علیہ السلام کو بلند کیے ہوئے ہیں. ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں جو اس انداز سے قربانیاں دے رہے ہیں. اگلے کالر. السلام علیکم. فروغ بھائی وعلیکم السلام. میں معذرت چاہتا ہوں, میں صرف 2 منٹ لوں گا. کل بھی میں چاہتا تھا لیکن ٹائم نہیں مل سکا. جی جی ضرور. تو میں مولا عباس کے علم کے متعلق ایک چھوٹا سا شعر بولنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. کہ ہم علم کیوں اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جب علم عباس غازی کا اٹھا لیتے ہیں ہم, جب علم عباس غازی کا اٹھا لیتے ہیں ہم, اشک غم یاد سکینہ میں بہا لیتے ہیں ہم. یہ علم اس کا ہے جس کے نہر پر بازو کٹے, نہر پر بازو کٹے, ان کٹے ہاتھوں کا اب تک آسرا لیتے ہیں ہم. اشک غم یاد سکینہ میں بہا لیتے ہیں ہم, جب علم عباس غازی کا اٹھا لیتے ہیں. بہت شکریہ فروغ بھائی, میں نے کسی کا حق دیا, میں معافی مانگتا ہوں ان سے. بہت مہربانی نقوی صاحب, بہت شکریہ. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. پھر کال ڈراپ ہوئی, کوئی بات نہیں, یہاں سے شامل کریں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام فروغ بھائی, اور میری بہن کو بھی السلام علیکم. محمد علی لندن سے بول رہا ہوں. مہربانی, بہت شکریہ. بہت شکریہ. ابھی تو سوال کا جواب تو جتنے بھی کالر ہیں ماشاءاللہ صاحب نے ٹھیک ہی دیا ہے. تو عبداللہ ابن جعفر ان کا نام تھا. تو جب آپ پروگرام فروغ بھائی آپ کلوز کریں گے اس سے پہلے 3-4 منٹ اگر اس کے اوپر آپ خود بھی بریف ہسٹری بیان کر دیا کریں نا, تو ہمارے کالر جو نہیں جانتے, جو بیچارے ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارا سوال ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے, ان تک بھی انفارمیشن پہنچ جاتی ہے کہ جو آپ کہیں گے وہ ٹھیک سمجھیں گے. کل بھی میں بھول گیا, جو گھوڑے کا نام پوچھا تھا وہ صحیح تھا, عقاب, اور آخر میں ضرور اس کا صحیح جواب بھی دے کے انشاءاللہ ختم کریں گے. تھینک یو ویری مچ. تو بات آ جاتی ہے حضرت عباس کی اور بی بی فضہ کی. تو بات یہ ہے کہ میں قوم کی, اپنی پوری امت کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ امام حسین علیہ السلام, حضرت عباس تھے, بی بی زینب تھی, بی بی فضہ تھی, انہوں نے
جو گیپ تھا یزیدی قوت کا اس گیپ کو بڑھنے نہیں دیا. اس گیپ کو جو ہے نا اس کو کہا یزیدی قوت کو پش کیا تھا بیک. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم حضرت عباس کا نام لیں گے, حضرت بی بی فضا کو یاد کریں گے, بی بی زینب کو یاد کریں گے, لیکن جہاں پہ وہ جس قوت کے ساتھ ہم نے ٹکرانا ہے, جس کے لیے وہ انہوں نے ہم کو تیاری کی تھی, وہ ہماری تیاری نہیں ہے. مثال کے طور میں نے پہلے بھی بات کہی تھی کہ بار بار یہی توجہ دلاتا ہوں کہ ہم اگر گیپ چھوڑ دیں گے تو ہم یزیدی قوت کے ساتھ نہیں ٹکرا سکتے. یہی میری بی بی فضا کو ماننے والے, بی بی زینب کو ماننے والے, حضرت عباس کو ماننے والے, جہاں پہ یزیدی قوت پارلیمنٹ کے اندر, اسمبلیوں کے اندر بیٹھی ہوئی ہے, وہاں پہ بی بی زینب کو ماننے والے نہیں ہیں, وہاں پہ بی بی فضا کو ماننے والے نہیں ہیں, حضرت مولا عباس کو ماننے والے وہاں پہ نہیں بیٹھے ہوئے. وہاں پہ گیپ ہے بہت بڑا. تو اس گیپ کو بی بی زینب علیہ السلام نے یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے, وہ حکومت کے بیٹھا ہوا تھا معلوم, اس کا تو نام لینا بھی میری زبان بندی ہو جاتی ہے, اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا کہ تم اس کے حقدار نہیں ہو. تو اسی طرح مجھے پھر بار بار سیدہ وارثی کی مثال دینی پڑتی ہے کہ ہماری اس بہن نے وہ بی بی زینب کا اور بی بی فضا کا, حضرت عباس کا, ان کا جو اصل مشن تھا اس کو پارلیمنٹ کے اندر پہنچی, اس کیبنٹ میں بیٹھی اور وہاں پہ ان کے للکارا کہ جو تم کر رہے ہو یہ تم غلط کر رہے ہو. تو میری بہنیں جتنی بھی ہیں, ان کے نام لینا, ان کی باتیں, ان کی روایت, ان کو یاد کرنا بہت اچھا عمل ہے اور رب تعالیٰ ہم کو اس کا اجر دے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ابھی الیکشن آ رہے ہیں اس کی ہم نے تیاری کی ہے. اگر تیاری نہیں کی تو پھر یزیدی قوتیں بالکل عام پھر رہی ہیں, ان کو کوئی فکر نہیں ہے. تو ان کو للکارنے کے لیے 2015 کے اندر باہر نکلیں اور اندر جائیں, تو پھر ہماری نمائندگی, تو پھر ہم مولا عباس بھی ہم پہ خوش ہوں گے, بی بی زینب بھی ہم پہ خوش ہوگی, اور بی بی فضا بھی ہم پہ خوش ہوگی. جزاکم اللہ خیر فروغ بھائی. بہترین بات بھائی, بہت شکریہ. جی بالکل, ہمیں اور مستحکم اپنے آپ کو کرنا ہے. جو ایسے خلا ہیں کہ جہاں پر جیسے پاکستان کی صورتحال ہے, اب تو ایف آئی آر تک درج ہو جاتی ہے, اور ایون وہ جسٹس باقر کا جب مجھے یاد آ جاتا ہے کہ جسٹس کو ان پر جب قاتلانہ حملہ ہوا, 7 پولیس والے شہید ہو گئے, اس کیس کی ہیئرنگ جب نہ ہو, یہاں پہنچے ہوئے لوگوں کی ہیئرنگ نہیں ہو رہی, ان کو انصاف نہیں مل رہا, تو ہم عام جیسے جو لوگ شہداء ہیں ان کو کیا انصاف ملے گا؟ تو بہت کام کچھ کرنے کا ہے, لیکن یہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ محرم سفر کے بعد جو ایک نئی طاقت, نئی روح, نیا ایمان جو ہم نے تازہ ہوتا ہے, اس کی وجہ سے تو ہمیں بہت کچھ آگے آج کے یزیدوں کے ساتھ ٹکر لینی چاہیے. اس پر واپس آ کے بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد.